बेरोजगार अफराद के लिए अच्छी खबर। पंजाब हुकूमत का बड़े पैमाने पर नई भर्तियां करने का फैसला। महकमा स्कूल्स एजुकेशन में एजुकेटर्स भर्ती करने की मंजूरी। स्कूल्स में दर्जा 1 से 4 तक गैर तदरीसी स्टाफ भर्ती होगा। महकमा हायर एजुकेशन, सिविल डिफेंस में भी खाली आसामियां पुर की जाएंगी। महकमा सेहत में ग्रेड 5 से ग्रेड 15 तक स्टाफ भर्ती किया जाएगा। मोटरवे पर रेस्ट हाउस के क़याम की मंजूरी। वज़ीर ख़जाना पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना की स्टैंडिंग कमेटी बराए फाइनेंस का इजलास। पहले तामीराती काम, टेंडर बाद में जारी होने का इंकशाफ। पीएचए के शोबा इंजीनियरिंग का बड़ा स्कैंडल सामने आ गया। ऑरेंज ट्रेन की तामीर के दौरान चुबुर्जी पाक कास्टिंग यार्ड बनाया गया। वज़ीर आला पाक को दोबारा पुरानी हालत में बहाली करने का हुक्म दिया। पीएचए ने कानून पामाल कर दिए। पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए बगैर टेंडर तामीराती काम शुरू किया गया। मनपसंद ठेकेदार को आइंदा माह 4 दिसंबर को टेंडर अवार्ड किया जाएगा। डायरेक्टर इंजीनियरिंग सलीम इकबाल कहते हैं अभी पाक को मजीद बहाल करना है। पंजाब हुकूमत लाहौर पर मेहरबान। तारीख में पहली बार लाहौर को 50% तक तरक्याती बजट जारी। दूसरे क्वार्टर के दौरान ही 25 अरब रुपए तक का बजट मिल गया। रवा माली साल में 51 अरब रुपए का पैकेज मुख्तस किया गया। पहले क्वार्टर में लाहौर को 15 अरब रुपए का बजट दिया गया था। दूसरे क्वार्टर का आगाज होते ही मजीद बजट जारी। लाहौर में 700 से जायद अवामी फलाह और दीगर महकमाना मंसूबे जारी। पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2021 का हतमी मुसविदा तैयार। नए बल्दियाती निज़ाम में 11 मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस होंगी। 10 अथॉरिटीज़ को बराह रास्त सरबराह मेयर मुकर्रर। बल्दियाती इलेक्शन में मेयर का चुनाव जमाती बुनियादों पर होगा। नए बल्दियाती निज़ाम 2021 के लिए पहला फैसला। 260 अर्बन लोकल गवर्नमेंट्स के मास्टर प्लान का वर्किंग पेपर तैयार। अखराजात का तखमीना लागत 49 करोड़ 93 लाख लगाया गया। प्रोजेक्ट जून 2024 में मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर। चेयरमैन पीएनडी की सरबराही में स्टीयरिंग कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया। मेट्रो बस सर्विस में इदारों की नाअहली, ठेका दे दिया मगर मुरम्मत और बहाली का काम शुरू ना करवाया गया। मेट्रो बस सर्विस का इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बहाल करने का मामला खटाई में पड़ गया। फंड्स जारी न होने से तामीराती काम को ब्रेक लग गई। जीएम ऑपरेशंस उजैर शाह कहते हैं डेडलाइन तक खराब बरकी सामान को तब्दील कर दिया जाएगा। शहर बदस्तूर फजाई आलूदगी के निर्के में लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 288 की सतह पर आ गया। पंजाब यूनिवर्सिटी का इलाका सबसे आलूदा करार। AQI 408 रिकॉर्ड किया गया। मॉडल टाउन में 378 और ठोकर नियाज बेग पर 370 AQI रहा। ठोकर नियाज बेग पर 370 और टाउनशिप में 364 AQI रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। फिजाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए एंटी स्मोक स्क्वाड मुतारफ। माजी में आलूदगी की रोकथाम के लिए इकदाम नहीं किए गए। लाहौर को सरसब्ज बनाने के लिए इकदाम करेंगे। माहौल दोस्त बसें भी चलाई जाएंगी। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर की PDMA दफ्तर के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन चुका। जगह जगह कूड़ा करकट के ढेर लगे हैं। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि लाहौर को साफ सुथरा रखना उनकी जिम्मेदारी नहीं। चीफ सेक्रेटरी ने ये क्या जवाब जमा करवाया है? जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। चीफ सेक्रेटरी और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ओहदेदारों के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त पर समाअत। वाइस चेयरमैन सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को 18 नवंबर तक जवाब जमा करवाने का हुक्म। ट्रैफिक पुलिस की फिजाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए इन एक्शन। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन। अब तक 28,290 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। 1 करोड़ 14 लाख से ज्यादा जुर्माने किए गए। 137 कमर्शियल गाड़ियों को थानों में बंद कर दिया गया। नवाज शरीफ की कोरोना वैक्सीनेशन की बोगस एंट्री का मामला। FI की खुसूसी अदालत ने मुलजिम आदिल रफीक और अबुल हसन की जमानतें मंजूर कर ली। मुलजिमों के वकला को 50-50 हज़ार के जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म।
نواز شریف کے خلاف مبینہ بدعنوانی کی تحقیقات کا معاملہ، تحقیقات کرنے والے جسٹس ریٹائرڈ شیخ عظمت سعید کی ماہانہ تنخواہ 12 لاکھ روپے مقرر۔ پنجاب حکومت نے محکمہ خزانہ پنجاب کے اعتراضات کے باوجود منظوری دے دی۔ این 133 میں ضمنی انتخابات کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ میں جمشید اقبال چیمہ اور مسرت چیمہ کی اپیلوں پر سماعت۔ جسٹس فیصل زمار نے اپیلوں پر سماعت سے معذرت کر لی۔ بینچ کے سربراہ جسٹس شجاعت علی خان نے نیا بینچ تشکیل دینے کے لیے فائل چیف جسٹس کو ارسال کر دی۔ نوجوان نسل آج بھی تحریک انصاف کے ساتھ ہے، جمشید اقبال چیمہ کی میڈیا سے گفتگو۔ این اے 133 اور پی پی 206 کے ضمنی الیکشن کا معاملہ، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ حساس پولنگ سٹیشنز پر سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کا فیصلہ۔ چیف الیکشن کمشنر کہتے ہیں ضمنی الیکشن کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو 80 لاکھ پاؤنڈز کا جرمانہ۔ حکومت نواز شریف کی پراپرٹی نیلام کرنے کے لیے متحرک۔ محکمہ بورڈ آف ریونیو نے نواز شریف کی جاتی امرا رہائش گاہ پر نوٹس آویزاں کر دیے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سیاسی محاذ پر متحرک۔ صدر مسلم لیگ نون کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو ٹیلی فون۔ پارلیمان کے مشترکہ اجلاس اور اپوزیشن کے لائے حمل پر بات چیت۔ پارلیمان کے ذریعے حکومت کی تمام پالیسیز کو ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ خوشی ہے اپوزیشن نے حکومت کو کئی بار شکست سے دوچار کیا۔ بلاول بھٹو زرداری کی گفتگو۔ شہباز شریف کا چودھری سالک کو بھی ٹیلی فون۔ چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کی۔ مسلم لیگ قاف کی اکثریت حکومت کا ساتھ جاری رکھنے کی حامی۔ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق طارق بشیر چیمہ عوامی مسائل حل نہ ہونے پر حکومت سے علیحدگی چاہتے ہیں۔ وفاقی وزیر مونس الہی کا حکومت کو ابھی مزید وقت دینے پر زور۔ باؤ رضوان نے بیوروکریسی اور حکومتی رویے کی شکایت کی۔ مہنگائی اور امن و امان کی صورتحال نے ہر کسی کو پریشان کر رکھا ہے۔ قاف لیگ کے ارکان کو بہت تحفظات ہیں۔ صوبائی وزیر باؤ محمد رضوان کہتے ہیں ارکان اسمبلی نے چودھری پرویز لاہی کو فیصلوں کا اختیار دیا ہے۔ اتحاد کے حوالے سے تمام فیصلے چودھری پرویز لاہی کریں گے۔ متحدہ اپوزیشن اور حکومت کے اتحادیوں میں رابطے بحال۔ حکومتی قانون سازی کے خلاف ایک پیش پر آ گئے۔ حکومتی اتحادیوں اور اپوزیشن میں مسلسل رابطے بحال ہونے کا انکشاف۔ ذرائع کے مطابق ای وی ایم اور انتخابی اصلاح پر تجاویز اور مشاورت ہوئی۔ مہنگائی کا قہر جاری۔ سرکاری ریٹ لسٹ میں 4 سبزیاں مہنگی۔ مارکیٹ میں سبزیاں سرکاری نرخوں کے برعکس فروخت۔ ٹماٹر 160 روپے فی کلو تک بیچے جا رہے، پیاز 55 روپے، لہسن 330 اور ادرک 350 روپے کلو فروخت۔ موسمی سبزیاں بھی پہنچ سے باہر ہونے لگی۔ پلاٹس کی اصل مالکان کو منتقلی کا عمل تعطل کا شکار۔ ایل ڈی اے کی اسکیمز میں ٹرانسفر کیسز کے التوا کی تعداد 1150 تک جا پہنچی۔ وزیر اعلیٰ نے بونیفائڈ کمیشن کی توسیع کی منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن تاحال جاری نہ ہو سکا۔ احتساب عدالت میں چنیوٹ مائنز اینڈ منرلز کیس کی سماعت۔ صوبائی وزیر سبطین خان سمیت دیگر ملزمان عدالت میں پیش۔ عدالت نے شریک ملزموں کی درخواستوں پر نیب سے جواب طلب کر لیا۔ سماعت 22 نومبر تک ملتوی۔ مخلوق حکومت بھی ساس بہو کی طرح ہوتی ہے۔ چودھری پرویز الہی قابل احترام پارٹنر ہیں، ہمیں نہیں چھوڑیں گے، سبطین خان کی میڈیا سے گفتگو۔ شریف خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں بڑی پیش رفت۔ شریف خاندان کے سی ایف او محمد عثمان کی درخواست ضمانت منظور۔ احتساب عدالت کے جج نسیم احمد ورک کا 1 کروڑ روپے کے 2 مچلکے جمع کروانے کا حکم۔ احتساب عدالت میں آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس۔ لیگی رہنما برجیز طاہر کی عبوری ضمانت میں 2 دسمبر تک توسیع۔
نیب نے برجیز طاہر کی گرفتاری کے لیے وارنٹ گرفتاری جاری نہیں کیے، نیب پروسیکیوٹر کا موقف، عدالت نیب کا بیان آرڈر شیٹ کا حصہ بنا دے، وکیل برجیز طاہر کی استدعا۔ محکمہ سوشل ویلفیئر میں کیمروں کی مدد سے میڈیا وال بنانے کا فیصلہ، میڈیا وال بنانے کے لیے پی آئی ٹی بی سے ورکنگ پیپر مانگ لیے گئے، وزیر اعلیٰ پنجاب میڈیا وال کا افتتاح کریں گے۔ ڈسپیرٹی الاؤنس 2، پنجاب یونیورسٹی کے ملازمین ایک بار پھر میدان میں آ گئے، وی سی آفس کے باہر احتجاجی مظاہرہ، ڈسپیرٹی الاؤنس نہ ملنے پر وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں احتجاجی دھرنے کا اعلان کر دیا۔ خواتین کو مردوں کے شانہ بشانہ کام کرنا ہوگا، مستقبل میں شاید یونیورسٹی میں لڑکوں کا کوٹا رکھنا پڑے، والدین کی دعاؤں میں زندگی کی کامیابی ہے، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا یو ای ٹی کے کانووکیشن سے خطاب، کانووکیشن میں 61 طلبہ میں گولڈ میڈلز تقسیم کیے گئے۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں پاک ترک تصویری نمائش کا افتتاح، ریکٹر یو سی پی پروفیسر ڈاکٹر نصر اکرام نے افتتاح کیا، پاکستان اور ترکی کے مذہبی اور ثقافتی روابط کی تاریخ دکھائی گئی، پروفیسر ڈاکٹر نصر اکرام نے تصویری نمائش کو طلبہ کے لیے اہم قرار دیا، طلبہ بولے تصویری نمائش کافی معمول خسرہ اور روبیلا دونوں بہت خطرناک بیماریاں ہیں، وزیر صحت کا خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کی قومی مہم کے موقع پر ویڈیو پیغام جاری، ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں 15 سے 27 نومبر تک قومی مہم چلائی جائے گی۔ آئی جی پنجاب سے وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کی قیادت میں وفد کی ملاقات، پنجاب میں سیکورٹی سمیت دیگر مسائل بارے تبادلہ خیال، آئی جی پنجاب کی تمام عدالتوں کی سیکورٹی سخت کرنے کی یقین دہانی۔